अस्सलाम वालेकुम। तो कल हमने देखा कि मुफ्ती मुशामिल नदवी ने किस लिए जावेद अख्तर साहब को डिबेट के लिए इनविटेशन दिया, उनका क्या मकसद था। तो आज जब उन्होंने जावेद अख्तर साहब को डिबेट के लिए इनविटेशन दिया तो कंट्रोवर्सी हो गई। वो किस लिए हुई, क्या हुई, और उन्होंने मुफ्ती साहब ने क्लेरिफिकेशन भी दिया है इस वीडियो में जो आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जानते हैं कि असल क्या था और क्यों कंट्रोवर्सी हुई और क्या बात थी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये मुफ्ती साहब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस आप लोगों ने क्यों बुलाया? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अम्मा बाद, सबसे पहले मैं आप तमाम हज़रात व ख़वातीन का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप हज़रात ने अहमियत दी इस मौजू को, और तमाम मीडिया वाले जितने यहाँ पे मौजूद है सही बात को पहुँचाने की गरज से आप लोग यहाँ पर आए। जैसा कि आप सबको मालूम है कि इस वक्त शहर कोलकाता से एक मसला उठा जो कि इस वक्त नेशन वाइड फैल चुका है, और ये ख़बर इस वक्त नेशनल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया की कवरेज भी इस ख़बर को हासिल हो चुकी है। वो ये है कि अभी उर्दू एकेडमी की जानिब से एक मुशायरा कंडक्ट किया गया था जिसमें जनाब जावेद अख्तर साहब को बहैसियत चीफ गेस्ट मदऊ किया गया था। तो हम लोगों ने इससे पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले हमने एक वीडियो वाहियान फाउंडेशन की तरफ से जारी की कि चूँकि जनाब जावेद अख्तर साहब मुसलसल अल्लाह के ख़िलाफ़, इस्लाम के ख़िलाफ़ बोलते आए, बल्कि सिर्फ इस्लाम ही नहीं तमाम मज़हब के ख़िलाफ़ बोलते आए, और उन्होंने कहा कि ये जितने रिलीजन्स हैं ये सब का ताल्लुक डार्क एजेस से है, और कैसे एक साइंटिफिक फ़िक्र रखने वाला एक अनसाइंटिफिक सुप्रीम बीइंग यानी खुदा पर एतक़ाद रख सकता है, यकीन रख सकता है। और इसके अलावा मुतअद्दिद तौहीन आमेज़ अल्फाज उन्होंने अल्लाह के ताल्लुक से, मजहब के ताल्लुक से इस्तेमाल किए। तो हमने ये मुनासिब समझा, चूँकि जावेद अख्तर साहब एक इंटेलेक्चुअल आदमी है, तो हमने सब मुनासिब समझा कि भाई अपने डेमोक्रेटिक राइट का इख्तियार करते हुए और इसको लेते हुए हम उन्हें एक पीसफुल एकेडमिक डिबेट की इन्विटेशन दें कि वो यहाँ कोलकाता तशरीफ़ लाएँ। हम उनका तहे दिल से इस्तकबाल करेंगे और वाहियान फाउंडेशन इंशाअल्लाह इस एकेडमिक डिबेट को, पीसफुल डिबेट को कंडक्ट करेगा, जहां पे डज गॉड एग्जिस्ट, क्या खुदा का वजूद है या नहीं, इस मौजू पे हम डिस्कशन करेंगे। लेकिन फिर चंद दिनों के बाद ही हमें ये खबर मिलती है कि उर्दू एकेडमी की जानिब से इस प्रोग्राम को कैंसिल कर दिया गया। और इसमें कोई शक नहीं कि हमने ये बात ज़रूर कही और हमने ये अपील किया मुसलमानों से कि ये जो मुशायरा होने जा रहा है जिसमें जावेद अख्तर साहब बहैसियत चीफ गेस्ट तशरीफ़ लाएंगे, हम मुसलमान उस स्पेसिफिक इवेंट का बॉयकॉट इस एतबार से करेंगे कि हम उसमें शरीक नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि आखिर कौन सा मुसलमान जो है उसमें शरीक हो सकता है? ऐसे शख्स के सामने कैसे बैठ सकता है, सुन सकता है जो अल्लाह और उसके रसूल और दीन की तौहीन कर रहा है। लेकिन हमारा जो बुनियादी मकसद था और हमारी जो बुनियादी दावत थी वो ये थी कि वाहियान फाउंडेशन की तरफ से डिबेट को कंडक्ट किया जाए, एकेडमिक डिबेट को इल्मी माहौल में, सेफ एंड सिक्योर एंड पीसफुल माहौल में कंडक्ट किया जाए, जहां पर जो है जावेद अख्तर साहब आए और हम फेस टू फेस वहां पर उनकी इज्जत और एहतराम को मलहूज रख के हम उनके साथ डिबेट कर सके। लेकिन जैसे ही ये प्रोग्राम कैंसिल हुआ तो नेशनल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया ने इसको बहुत ही गलत रुख दे दिया, और ये गलत रुख दिया कि कलकत्ते के मुसलमानों ने, कलकत्ते की तंजीमों ने और बिलखुसूस कलकत्ते में मौजूद वाहियान फाउंडेशन ने जावेद अख्तर साहब को और उर्दू एकेडमी को थ्रेट दिया, धमकी दी कि वो यहाँ पे नहीं आए, हम कलकत्ते आने नहीं देंगे, और अगर आ गए तो हम ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे। हमने दबाव बनाया और हम जो है बहुत असर और रसूख इस नाहिए से कायम करना चाह रहे हैं कि यहाँ पर हम जो चाहेंगे वो होगा। तो ये बिल्कुल झूठी बात है। ऐसी बातें भी बाज़ हमारे जो है ऑर्गेनाइजेशंस ने कही कि वाहियान फाउंडेशन ने इन्हें शैतान कहा है, जो कि बिल्कुल गलत बात है। हमारा अप्रोच वाहियान फाउंडेशन का हमेशा एकेडमिक रहा है, हम इस तरह के नाज़िबा अल्फाज इख्तियार करने के कायल ही नहीं है। और हमने जो है इससे पहले भी जो वीडियो आई और प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें हमने ये कहा कि हम शोर हंगामा और लड़ाई झगड़े या किसी के इवेंट को ख़राब करना ये हमारा मकसद नहीं है, हम तो एकेडमिक डिबेट चाहते हैं। लेकिन इस वक्त जो नेशनल मीडिया में, मेन स्ट्रीम मीडिया में जो कवरेज दी जा रही है, आप देखें पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया में कहीं डिबेट का तज़किरा नहीं हो रहा है,
کیوں اگر ڈیبیٹ کا تذکرہ کیا جائے تو پول کھل جائے گی. جو حقیقی مسئلہ ہے کہ اس مسئلے پہ اکیڈمک انداز میں گفتگو کیجیے. یہ کیا کہ آپ ایک بند کمرے میں یا اپنے من چاہے آڈینس کے سامنے اور جو آپ کے انٹرویو لینے والے ہیں وہ آپ کی فکر کے مطابق انہی کے سامنے ڈسکشن کریں اور آپ ایک طرفہ جو ہے مذہب کے خلاف بولتے جائیں اور سامنے والے کو بولنے کا موقع نہ دیں. تو اس لیے ہم نے انہیں ڈیبیٹ کی انویٹیشن دی, لیکن کسی میڈیا چینل نے, کسی مین اسٹریم میڈیا چینل نے ڈیبیٹ کا ذکر نہیں کیا, بلکہ یہ کہا کہ بھئی یہ اسلامسٹ ایسے ہیں جنہوں نے زور زبردستی پروگرام کینسل کروایا, جبکہ ہمارا واہیان فاؤنڈیشن کا بالخصوص پروگرام کو کینسل کرانے میں کوئی حصہ نہیں رہا, کسی تنظیم کا نہیں رہا اور نہ ہی واہیان فاؤنڈیشن کا رہا. اور چند باتیں یہ بھی کہی گئی کہ بھئی ہمارا واہیان فاؤنڈیشن کی جانب سے کوئی ڈیلیگیشن اردو اکیڈمی کے پاس گیا. جھوٹ. کوئی ڈیلیگیشن, کوئی وفد واہیان فاؤنڈیشن کو ریپریزنٹ کرتے ہوئے اردو اکیڈمی کے پاس نہیں گیا. نہ ہی ہم نے کوئی ایسا دباؤ بنایا, نہ گورنمنٹ آف ویسٹ بنگال پر نہ اردو اکیڈمی پر کہ وہ اس پروگرام کو کینسل کریں. تو ایسے موقع پہ حقیقی جو ہماری ایک اکیڈمک ماحول میں انویٹیشن تھی, دعوت تھی اکیڈمک ڈیبیٹ کی, پیسفل ڈیبیٹ کی, اس ماحول کو خراب کر کے جو مین اسٹریم میڈیا ہے اس کو ایک سیاسی رنگ دے رہی ہے اور ایسا رنگ دے رہی ہے جس میں آپس میں ایک جو ہے نفرت پھیل جائے اور پھر ہندو, مسلم اور دیگر کمیونٹیز کو ہی آپس میں لڑوا دیا جائے. یہ بہت خطرے کی بات ہے ہمارے ملک کے لیے, ہمارے شہر کے لیے. ٹھیک ہے, ایک مخصوص میڈیا کا طبقہ ہے جو ہمیشہ سے یہ کرتا آیا, لیکن ہمیں تعجب اور افسوس ہے ان سو کالڈ لبرل میڈیا چینلز پر جو اپنے آپ کو لبرل اور سیکولر سمجھتے ہیں. ان کے نظروں سے یہ چیزیں کیسے اوجھل ہو گئی. یہ چیز تو واضح ہونا چاہیے تھا کہ ہم نے ہماری جو انسٹاگرام اکاؤنٹ پر, مفتی شمائل ندوی کے آفیشیل انسٹاگرام اکاؤنٹ پر جو ہم نے ویڈیو لانچ کی تھی, پبلش کی تھی, اس میں بھی ڈیبیٹ کی بات ہوئی. اور یہ کہنا کہ ہم نے یہ کہا ہو کہ کولکتہ نہ آئے, ہرگز نہیں. ہم تو چاہتے ہیں کولکتہ آئے, کولکتہ آئے تبھی تو ڈیبیٹ ہوگی نا. اب اگر وہ کولکتہ تشریف ہی نہیں لائیں گے تو ڈیبیٹ کہاں سے ہوگی. تو یہ جھوٹا الزام لگانا کہ ہم نے یہ کہا کہ کولکتہ وہ نہیں آئیں اور ہم آنے نہیں دیں گے یا تھریٹ ہوگا, یہ تو غلط بات ہے. بھائی یہ آزاد ملک ہے, یہاں کے افراد باشندے آزاد ہیں, جو جس شہر میں جانا چاہے جائے. ہم کون ہوتے ہیں روکنے والے کہنے والے کہ فلاں شخص کولکتہ نہیں آ سکتا یا فلاں شخص کہیں نہیں جا سکتا. نہیں, ہم نے اس ویڈیو میں صراحتاً کہا کہ ہم استقبال کریں گے, ہم ہوسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم تیار ہیں کہ آپ تشریف لائے اور ہم اکیڈمک ڈیبیٹ کا جو ہے ہم انتظام کریں گے انشاءاللہ تعالی. ان تمام چیزوں کے باوجود یہ ساری چیزیں جو جھوٹی اور غلط باتیں پھیلائی جا رہی ہیں, یہ بڑے افسوس کی بات ہے. اور اسی وجہ سے ہم نے جو ہے اس پریس ریلیز کو بھی جو ہے شائع کیا, جو آپ حضرات کی اسکرین کے سامنے اس وقت موجود ہے. اس میں صریح طور پہ ہم نے یہ بتایا کہ وہ مسلسل چونکہ اللہ کے خلاف بولتے آئے ہیں, اس لیے ہم نے جو ہے ان کو ڈیبیٹ کی انویٹیشن دی. یہ بات بھی مین اسٹریم میڈیا میں چلائی جا رہی ہے کہ چونکہ یہ ایتھیسٹ ہے, صرف ایتھیسٹ ہونے کی وجہ سے ان لوگوں نے جو ہے اس طرح کی چیزیں کی ہیں اور ہٹ درمی کی. نہیں بھائی, اس ملک میں کانسٹیٹیوشن کے اعتبار سے, قانون کے اعتبار سے ہر انسان کو اس کی اجازت ہے لیگلی کہ وہ اپنے جس رائے پر قائم رہنا چاہے, جو عقیدہ اختیار کرنا چاہے, جو مذہب اختیار کرنا چاہے یا ایتھیزم اختیار کرنا چاہے کر سکتا ہے. لیکن ملک کا کانسٹیٹیوشن اور ملک کا قانون ہرگز اس کی اجازت نہیں دیتا کہ کوئی کسی دوسرے کے سینٹیمنٹ کو نقصان پہنچائے, کوئی فریڈم آف اسپیچ اور فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پہ بلاسفیمی کرے, یا خدا کے خلاف بولے, یا مذہب کے خلاف بولے, یا ریلیجن کے خلاف اس طرح بولے کہ کسی مقدس شخصیت کی توہین لازم آتی ہو. اس کی اجازت ہرگز ہمارا قانون نہیں دیتا ہے. لہٰذا اگر وہ ایتھیسٹ ہیں تو یہ ان کی اپنی رائے ہے, ہم اس میں زبردستی ان کو ہم کیوں پرووک کرنے کے لیے جائیں گے. پرابلم اس میں ہے کہ وہ ایتھیزم کو اس طرح پروموٹ کرتے آئے جہاں خدا کی توہین ہوئی, مذہب کی توہین ہوئی, اسلام کے خلاف وہ بولتے آئے. تو اب جب آپ یہ بولتے آئے ہیں تو ہمارا یہ اس آزاد ملک میں ہمارا یہ حق ہے, یہ رائٹ ہے کہ ہم انٹلیکچوئل انداز میں ڈیبیٹ کی انویٹیشن دیں. تو یہ ڈیبیٹ کی انویٹیشن ہم لوگوں نے دی, لیکن اس انویٹیشن کو مین اسٹریم میڈیا نے چھپایا اور ایک ایسا رنگ دے دیا جو ہمیشہ سے وہ ڈیوائیڈ اینڈ رول والی پالیسی اختیار بعض لوگ کروانا چاہتے ہیں. ان کی چاپلوسی میں انہوں نے ایسا کی, یہ بڑے افسوس کی بات ہے. جی آپ حضرات اب سوال. انوائٹ جاوید اختر کو ابھی بھی آپ دیں گے ڈیبیٹ کے لیے؟ بالکل دیں گے, یہ انویٹیشن اوپن ہے. میں تو یہ بھی کہوں گا کہ آپ اگر چلے ہیں, پروگرام کینسل ہو گیا آپ کا اردو اکیڈمی کا, جس میں ہمارا کوئی دخل نہیں ہے, یہ ان کا اپنا اردو اکیڈمی کا انٹرنل میٹر ہے, انہوں نے کیوں کینسل کیا نہیں کیا, ہمارا کینسلیشن کا کوئی مطالبہ نہیں تھا.
لیکن ابھی بھی ہم اس کے لیے تیار ہیں اور اوپنلی ہم جو ہے آپ کو انویٹیشن دیتے ہیں کہ آئیے واہیان فاؤنڈیشن آپ کا پروگرام کولکتہ میں آرگنائز کرائے گا، لیکن وہ پروگرام ہوگا ڈز گاڈ ایگزسٹ پر. یہ ڈیبیٹ ہوگی اور انٹلیکچوئل ڈیبیٹ ہوگی، سیف اینڈ سیکیور ماحول میں ہوگی، پیسفلی ہوگی، جہاں آپ کی سیکیورٹی کا خیال بھی ہمارے ذمہ ہوگا انشاءاللہ، اور اس کے علاوہ آپ کی عزت و احترام کو ملحوظ رکھنا بھی ہمارا ہوگا. کولکتہ تشریف لائیں، کولکتہ کا دل بڑا وسیع ہے، ہر ایک کا وہ استقبال کرتا ہے. آپ آئیں، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں، ہم آرگنائز کریں گے انشاءاللہ تعالی، لیکن ٹاپک ہوگا ڈز گاڈ ایگزسٹ. مفتی صاحب میرے ایک سوال آپ سے یہ ہے کہ آج جس طریقے سے اردو اکیڈمی میں یہ جو پروگرام آیوجن کیا گیا تھا اس ٹائم میں آپ نے ان کو چیلنج کیا ڈیبیٹ کے لیے، پر اس سے پہلے جو 1 اگست کو ایک کلا مندر میں بھی پروگرام ہوا تھا جس میں جاوید اختر صاحب خود موجود ہوئے تھے. پروگرام کا نام تھا شاعری اور جادو. اچھا، اس ٹائم آپ کہاں؟ 1 اگست اسی سال میں ہوا. مجھ تک خبر نہیں پہنچی ہوتی تو یہ کام میں پہلے ہی کرتا، انویٹیشن پہلے ہی دے دیتا انہیں. ویسے ہر سال بنگال میں کلکتے میں 4 دفعہ جاوید صاحب آتے رہتے ہیں، برابر ہی آتے ہیں، اسی دفعہ آپ نے کیوں آواز اٹھایا؟ ایک تو یہ کہ اس دفعہ وہ کولکتہ آ رہے ہیں، ہمیں یہ اچھے سے معلوم چلا. دوسری چیز، ابھی ریسنٹ ویڈیوز جو ان کی آ رہی ہیں ریسنٹ انٹرویوز میں، اور ان کی جو ویڈیوز اس وقت جتنی زیادہ وائرل ہوئی ہے شاید اس ٹائم پہ اتنی زیادہ وائرل نہیں ہوئی تھی، اس لیے اب یہ معاملہ زیادہ گرمایا ہوا تھا، لوگوں کے درمیان جو ہے دلوں میں زیادہ تکلیف تھی، اور ہم نے یہ مناسب سمجھا اور ہمیں خبر بھی پہنچ گئی کہ ابھی آ رہے ہیں، تو ہم نے اس وقت انویٹیشن دیا. اگر پہلے یہ چیز ہوتی تو پہلے دیتا. صاحب یہ انویٹیشن صرف میڈیا کے دوارا ہی آپ دیں گے جاوید اختر صاحب کو، کہ آپ اوپن ڈیبیٹ میں بیٹھے، یا پھر آپ میل اور پروسیس کو بھی آپ؟ ہم پروسیس وغیرہ کو بھی اختیار کر رہے ہیں، جو کہ ایک پروفیشنل طریقہ ہوتا ہے کسی کو اپروچ کرنے کا. ہماری ٹیم کوشش کر رہی ہے کہ ان کی ٹیم سے کیسے ہم کنیکٹ ہو جائیں. یہ کام الحمدللہ جاری ہے، لیکن جب تک وہ کام ہو رہا ہے جس پروسیجر کے تحت ہم وہ چل رہے ہیں، عوام کے سامنے بھی اس بات کو آنا ضروری تھا، اس لیے آپ حضرات کا اس میں تعاون مطلوب ہے. مشہور ڈرامہ نگار شبنم ہاشمی صاحب نے آج ٹویٹ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جس طرح سے مسلم تنظیمیں ان کو بائیکاٹ کر رہی ہے، کولکتہ میں ہم جاوید اختر صاحب کو لے کر پروگرام کریں گے اور یہ دیکھ لیں گے کہ کس کے اندر کتنی ہمت ہے جو اس پروگرام کو روک کر دیتا ہے. دیکھیں، پروگرام کو روکنے کا تو میں نہیں سمجھتا کسی تنظیم کا ارادہ تھا. پروگرام کو کینسل کرنے کا جتنی تنظیموں نے بھی شہر کلکتہ میں آواز اٹھائی ہے، کسی کا یہ کہنا نہیں ہے کہ یہ کینسل ہو جانا چاہیے اور ہم ہونے نہیں دیں گے یا کلکتے میں آنے دیں گے. میں ان سے کہنا چاہوں گا بڑی خوشی کے ساتھ لائیے انہیں، اور تاکہ ہمیں موقع ملے پھر میں دوبارہ انوائٹ کروں کہ بھئی ہمارے یہاں تشریف لے آئیں. تو کولکتہ وہ آئیں، بالکل آئیں. وہ جن صاحبہ کا آپ نے نام لیا چاہے وہ آرگنائز کریں، بلکہ میں آگے بڑھ کے کہتا ہوں اگر جناب جاوید اختر صاحب وہ آرگنائز نہ کریں تو میں کرتا ہوں آرگنائز آپ کے لیے پروگرام کولکتہ میں. آپ تشریف لائیں. حضرت آپ مفتی ہیں، کچھ لوگوں کے دماغ میں ذہن میں یہ ہے کہ وہ جو ہیں جس طرح کسی دھرم کو ماننے والے نہیں ہیں، جی، تو مانے یا نہ مانے کوئی بات نہیں، لیکن یہ سمجھ میں ان کو نہیں آ رہا ہے کہ اللہ کو ٹارگٹ کر کے انہوں نے چیلنج کیا اللہ کو کہ میں سوال پوچھوں گا قیامت میں جاؤں گا تو میں پوچھوں گا کہ مجھ سے کیا پوچھو گے، میں پوچھوں گا. جی، یہی تو مسئلہ ہے. یہ مسئلہ یہ ہے کہ لوگ بہت سارے سوالات ہیں جو میں نہیں بتا سکتا. لوگوں کی بلاسفیمی یا غلط رویے کو فریڈم آف ایکسپریشن کہہ کر، فریڈم آف اسپیچ کہہ کر اور رائٹ کہہ کر جو ہے اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ اس ملک میں جس کو جو عقیدہ اختیار کرنا ہے وہ کر سکتا ہے لیگلی. کوئی اس کو زور زبردستی اس کو جو ہے اس کے عقیدے کو چینج نہیں کر سکتا. لیکن اسی ملک کا یہ قانون ہے کہ کسی دوسرے مقدس شخصیت یا دوسرے مذہب کے خدا کے خلاف بولنا یا توہین کرنا اس کی اجازت نہیں ہے. لیکن مین اسٹریم میڈیا اس ناحیے کو نہیں لا رہی ہے، اور اسی طریقے سے جو مخصوص ایک کلٹ ہے، ایک طبقہ ہے جو فرقہ پرستی کو چاہتا ہے اور فرقہ واریت پھیلانا چاہتا ہے، وہ اسی چیز کو بار بار اجاگر کر رہا ہے کہ بھائی آپ جو ہے یہ فریڈم آف ایکسپریشن کے خلاف ہے، فریڈم آف اسپیچ کے خلاف ہے، یہ جو ہے کانسٹیٹیوشنل رائٹ کے خلاف ہے، یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ فضول باتیں ہیں. آپ کسی مذہب کے خلاف نہیں بول سکتے اس ناحیے سے کہ دوسروں کے سینٹیمنٹس کو تکلیف پہنچے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ خدا کے منکر ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ خدا ایگزسٹ نہیں کرتا ہے، آپ اپنی اس رائے پہ قائم رہیں اور اپنی رائے کو پروموٹ بھی کر سکتے ہیں قانون کے اعتبار سے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دوسرے مذہب کے خدا کی توہین کر کے آپ اپنی آئیڈیالوجی کو پروموٹ کریں. اور جو سپورٹ مسلم کر رہے ہیں ان کو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟
किन को सपोर्ट कर रहे हैं? जो जावेद अख्तर को सपोर्ट कर रहे हैं आप एज अ मुफ्ती, क्या कहना है? देखें, इस पे ये है कि जो हजरात इस चीज़ को सपोर्ट कर रहे हैं कि जावेद अख्तर साहब का प्रोग्राम होना चाहिए और ये सारी चीज़ें हम भी शरीक होंगे, उन्होंने कुछ गलत नहीं कहा है, तो ये देखना होगा कि किस नीयत के साथ वो कह रहे हैं। हो सकता है उनके जहन में कुछ मिसकंसेप्शन हो, वो समझ नहीं पा रहे हैं कि मामला अकीदे के एतबार से कितना ज़्यादा हसास है। उन्हें हम एजुकेट करना चाहेंगे, हम बताना चाहेंगे कि भाई ये मसला ये फ़िक़ही मसाइल नहीं है, ये पाकी नापाकी का मसला नहीं, अकीदे का मसला है, यहाँ अल्लाह की तौहीन का मसला है। ये एक ऐसा मसला है जिसमें हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते हैं, और अगर वो तशरीफ लाते भी हैं, चाहे लाएं ना लाएं, ये इसमें हमारा कोई दखल नहीं है। अब अगर लाते भी हैं तो फिर जाहिर है हम तो यही कहेंगे कि भाई हम अपने बच्चों को नहीं भेजने वाले हैं उनके प्रोग्राम में। अगर वो उर्दू के नाम पे और उर्दू के जरिए से एथिज्म को इस तरह प्रमोट कर रहे हैं कि खुदा की तौहीन हो रही है और लोगों को उसके मजहब से फेर रहे हैं, तो कैसे हम अपने बच्चे को इस प्रोग्राम में भेजें? इस वजह से हमारा ये स्टैंड अभी भी है कि अगर उनका इस नाहिए से कोई प्रोग्राम होता है जहां पे वो उन्हें मुशायरे के लिए बुलाया जा रहा है या किसी और चीज के लिए बुलाया जा रहा है, उस प्रोग्राम का हम बॉयकॉट इस एतबार से करेंगे कि वी विल नॉट पार्टिसिपेट इन दैट प्रोग्राम। हम वहां पे ऑडियंस के एतबार से भी नहीं जाने वाले, लेकिन अगर कोई कर रहा है करे, हम इसको रोक भी नहीं रहे, और हम इस प्रोग्राम को कंडक्ट करने के लिए तैयार हैं कि वो प्रोग्राम डिबेट वाला प्रोग्राम हो जहां पे वो डज गॉड एग्जिस्ट पे हमारे साथ बात करें। मुफ्ती साहब, जावेद अख्तर साहब पहले भी कोलकाता आ चुके हैं, आगे भी आएंगे, लेकिन इस बार इतना विरोध क्यों? क्या उर्दू एकेडमी ने ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया था इस वजह से? क्योंकि ये गवर्नमेंट इदारा है और पब्लिक से जुड़ा हुआ इदारा है। देखिए, वाहियान फाउंडेशन दरअसल खालिस एक एकेडमिक और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है जिसका काम है कि फिक्री जो आइडियोलॉजिकल वॉर है इस्लाम पर, उसका हम एकेडमिक अंदाज में जवाब दें। तो अब चाहे ऑर्गेनाइजर उर्दू एकेडमी हो या कोई हो, हमें गवर्नमेंट से या सियासत से वाहियान फाउंडेशन को पॉलिटिक्स से कोई लेना देना है ही नहीं। कोई भी कंडक्ट करने वाला हो, चूंकि ऐसी शख्सियत आ रही थी जो मुसलसल बोलती आ रही, और रीसेंट वीडियोस जो उनकी चल रही हैं सोशल मीडिया पे, उस पे बहुत ज्यादा नाजेबा अल्फाज जो है उन्होंने कहे हैं, जो कि हर जगह शेयर हो रही। तो इस मौके पर उनका यहाँ पे आना, इससे इंतशार भी फैल सकता था। तो इस वजह से हमने उन्हें इंटेलेक्चुअल एतबार से दावत दी कि आप कलकत्ते आ रहे हैं तो इस टॉपिक पे डिबेट कर लें, ताकि जो सच है वो वाजे हो जाए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। उर्दू क्या मुसलमानों की जुबान है? बिल्कुल नहीं, हमने ये दावा ही नहीं किया कि उर्दू मुसलमानों की जुबान है। अलबत्ता उर्दू की मुसलमानों की वाबस्तगी इस मुल्क में उर्दू से सबसे ज्यादा रही है। उर्दू के अंदर इस्लामी रूह जरूर है, क्योंकि जितने बड़े बड़े शायर गुजरे, अल्लामा इकबाल हैं और दीगर हैं, इन्होंने उर्दू जुबान के जरिए से जो है इस्लामी रूह को फरोग दिया है। तो ये नहीं कहा जा सकता कि उर्दू का इस्लाम और मुसलमानों से जर्रा बराबर कोई ताल्लुक नहीं। अगर ये कोई कहता है, ये भी गलत है, चूंकि आप उर्दू के जखायर उठाकर देखे, जुबान के अदब को उठाकर देखे, शायरी को उठाकर देखे, आपको एक बड़े हिस्से में इस्लामी एटिकेट्स और इस्लामी मोरालिटी को ही आपको मिलेगा। हाँ, लेकिन यह नहीं कहा जा सकता कि उर्दू जुबान इस्लाम की जुबान है। इस्लाम की जुबान उर्दू जुबान नहीं, ये तो हमारे यहाँ की जुबान है, लेकिन मुसलमानों की वाबस्तगी इसमें रही है और इस जुबान के जरिए से इस जुबान को इस्लामी रूह के साथ फरोग दिया गया है हमेशा से। इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। ये पूरा पोस्टपोन करना कितना सही है? ये तो उनका इंटरनल मैटर है कि उन्होंने क्यों पोस्टपोन कर दिया। ना ही हमने जो है इस बात की अपील की थी कि प्रोग्राम कैंसिल हो जाए या हम होने नहीं देंगे, हमने ये नहीं कहा। हमने ये कहा था कि वो आए, हम नहीं जाएंगे, हम अपने बच्चों को और अपने जानने वालों को उस प्रोग्राम में नहीं भेजेंगे, चूंकि वो मुशरिकाना अकायद को फैला रहे हैं, अल्लाह की तौहीन कर रहे हैं, और हम डिबेट की इनविटेशन दे रहे हैं। अब उन्होंने उर्दू एकेडमी ने क्यों पूरे प्रोग्राम को कैंसिल कर दिया, ये उनका इंटरनल मैटर है, मेरे पास इसका इल्म नहीं है। साहब, ये वाहियान फाउंडेशन क्या क्या काम करती है? क्या अगराज़ व मकासिद एम्स ऑब्जेक्ट, और क्या ये रजिस्टर्ड है? वाहियान फाउंडेशन एक इस्लामिक चैरिटेबल ट्रस्ट है, रजिस्टर्ड ट्रस्ट है, जिसका जो मेन काम है एजुकेशनल फील्ड में है, रिलीजियस इस्लामिक फील्ड में है, और इसके अलावा जो है सोशल वर्क भी। हमारे यहाँ स्कूल भी है, हमारे यहाँ इस्लामिक स्टडीज़ भी होती है, हमारे यहाँ दारुल इफ्ता भी है जहाँ से लोग फतवा हासिल करते हैं, इस्लामिक गाइडेंस का काम है, और इसके अलावा सोशल वर्क, गरीबों की मदद करना, हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, जो गरीब है, ज़रूरतमंद है, हम उसकी मदद कर रहे हैं। मुफ्ती साहब, चूँकि जावेद अख्तर का मामला बहुत ज़्यादा तूल पकड़ता जा रहा है, APDR हो, उन्होंने भी कंडेम किया है, साथ ही दिल्ली में भी SFI इसका कंडेम, लगातार ये नेशनल इशू बन गया। इसके जिम्मेदार आप किनको समझते हैं? क्योंकि जमीयत उलमा हिंद की जानिब से जो अनाउंसमेंट किया गया था, उसमें भी जावेद अख्तर के बाइकआउट का डिमांड किया गया था। इसका जिम्मेदार मैं उस फ़िरका परस्त ताकत को समझता हूँ जो मुल्क में इंतशार पैदा करवाना चाहती है, जो दरअसल किसी भी इल्मी मसले को भी सियासी रंग देना चाहती है।
جو میڈیا پہ اب آپ نے ایس ایف آئی کا حوالہ دیا, اے پی ڈی آر کا حوالہ دیا, مجھے بڑا تعجب ہے کہ ایسی موقر اور منظم اور مستحکم تنظیمیں جن کو انصاف کا دامن تھامنا چاہیے تھا, انہوں نے بغیر تحقیق کیے وحیان فاؤنڈیشن کے اوپر جو ہے پروپیگنڈا کی اور یہ ڈیفیم کرنے کی کوشش کی کہ وحیان فاؤنڈیشن نے تھریٹ دیا ہے, جو کہ یہ بالکل جھوٹ بات ہے. اب اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کا معیار ریسرچ کا اور ان کا معیار نیوز کو آگے رکھنے کا کیسا ہے. یہ بہت جو ہے تکلیف دہ بات ہے. تو اس کا اصل ذمہ دار ملک کی وہ فرقہ پرست طاقت ہے جو ہندو مسلم لڑائی کرانا چاہتی ہے اور ڈیوائڈ اینڈ رول کرنا چاہتی ہے. سر ایک بات آپ کلیئر کریں کہ واہیا فاؤنڈیشن کی جو ہے یہ ڈیبیٹ کے لیے چیلنج کر رہی ہے کہ جاوید اختر صاحب کو بائیکاٹ کر رہی ہے؟ ہم واہیان فاؤنڈیشن جاوید اختر صاحب کو ڈیبیٹ کے لیے کولکتہ میں انوائٹ کر رہی ہے. یہ اس میں کتنی سیاست ہو رہی ہے اس معاملے میں, اس کو کیا لگتا ہے؟ اب مجھے تو نہیں معلوم کہ کتنی زیادہ سیاست ہو رہی ہے, البتہ جو چیز میڈیا پہ نظر آ رہا ہے اس سے یہی پتہ چل رہا ہے کہ دراصل بنگال کے ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کلکتے کے کا جو یہ شہر ہے اس میں یہاں امن و امان لوگوں نے پسند کیا ہے, چاہے ہندو ہو مسلم ہو, سب پیار محبت کے ساتھ رہتے آئے ہیں. تو بعض فرقہ پرست طاقتوں کو یہ ماحول بنگال کا پسند نہیں آ رہا ہے, تو اس لیے وہ ایسے مدعے کو اٹھا رہے ہیں اور ایک اچھی چیز کو, جیسا کہ میں نے بتایا ہماری دعوت ڈیبیٹ کی تھی لیکن مین اسٹریم میڈیا ڈیبیٹ کا ذکر ہی نہیں کر رہا, کیونکہ اس میں مرچ مسالہ نہیں ہے نا, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے نا جس کو وہ مدعا بنا کر ہندو مسلم کرا سکیں. وہ تو انٹلیکچوئل بات تھی, لہٰذا وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ایسی بڑی سیاست اس میں کھیل لی جائے کہ بنگال کو جو ہے نقصان پہنچایا جائے, بنگال میں موجود حکومت کو نقصان پہنچایا جائے اور مسلمانوں کو جو ہے ایک مخصوص کمیونٹی کو ٹارگٹ کیا جائے اور آپس میں لڑایا جائے. لاس بھی ہوا ہے, اس پر جی کیا کہنا چاہیں آپ؟ کیا لاس ہوا؟ لاکھوں روپے کے اشتہار بھی لگے ہوئے ہیں. ہاں, اس پہ لاس بہت زیادہ. اردو اکیڈمی کا اس کو میں بس جواب دے دوں کہ اسی کے ساتھ ہی آپ ایڈ کر لیجیے, ان کا کوشچن صحیح ہے. ایک اور سوال ہے, سوشل میڈیا پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اردو والے ہی اردو کو نقصان پہنچا رہے ہیں, اس پروگرام کو پوسٹ پون کر کے. دیکھیں کسی ایک پہلے ان کا جواب دے دیتا ہوں, میں تھوڑا سا بھول جاتا ہوں تو دوبارہ ریپیٹ کر دیجیے گا. تو آپ نے کہا کہ جو ہے کافی لاس ہوا اردو اکیڈمی کا, چونکہ اشتہارات وغیرہ انہوں نے کی, یقیناً ہوا ہوگا, لیکن یہ تو یعنی ہم نے تو کہا ہی نہیں کہ پروگرام کینسل کرے, کیا ضرورت تھی اتنے لاس کرنے کی. یہ تو ان کا انٹرنل میٹر, اسی لیے میں نے کہا کہ ان کا انٹرنل مسئلہ ہے کہ ان کو جو ہے وہ کرنا تھا یا نہیں کرنا تھا, پروگرام کو پوسٹ پون کرنا چاہیے تھا نہیں کرنا چاہیے تھا. ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, نہ ہی ہم نے کوئی ایسی مہم چلائی کہ اردو اکیڈمی کے ہم خلاف بولیں یا اس کے خلاف مہم ہو. ہمارا یہ فیلڈ ہی نہیں ہے, ہم انٹلیکچوئل بات کرنے کے قائل ہیں اور ہمارا معاملہ جاوید اختر صاحب کے ساتھ تھا, اس لیے ہم نے ڈائریکٹ جاوید اختر صاحب کو اپیل کی. ہم اردو اکیڈمی کے پاس گئے ہی نہیں, واہیان فاؤنڈیشن کا ایک فرد بھی, کوئی ڈیلیگیشن, کوئی اردو اکیڈمی کے پاس نہ گیا, نہ فون پہ بات کیا, نہ ای میل کے ذریعے بات کیا. ہم نے اس سے کیا لینا دینا ہے. ہم تو چاہ رہے تھے کہ وہ کولکتہ آئیں اور 1 تاریخ کو اپنے پروگرام کو کر لیتے اور 1 آدھ دن آگے پیچھے کر کے اپنے اعتبار سے ہمیں بتا دیتے, ہم اپنے ڈیبیٹ کو کنڈکٹ کر لیتے. جی آپ نے کیا پوچھا؟ اردو والے ہی اردو کو نقصان پہنچاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اردو زبان اتنی وسیع ہے اور یہ اتنی رچ لینگویج ہے اور اس کی اتنی شہرت ہے کہ ایک چھوٹے سے پروگرام کو کینسل کرنے سے اتنی بڑی زبان کو نقصان نہیں پہنچے گا. شمان صاحب, اردو اکیڈمی جو ہے اردو کے پروموشن کے لیے, فروغ کے لیے, اسلام کے لیے فروغ کے لیے نہیں ہے, اس کے کانسٹیٹیوشن میں نہیں ہے, تو پھر بھی آپ نے کیوں آپ لوگوں نے اردو اکیڈمی کا بائیکاٹ کیا؟ اردو اکیڈمی کا ہم نے بائیکاٹ کیا ہی نہیں ہے, یہی چیز میں بار بار بتا رہا ہوں. ہم نے اردو اکیڈمی کا بائیکاٹ نہیں کیا, ہم نے ایک اسپیسیفک پروگرام جس میں ایسا شخص آ رہا تھا جو اللہ کی توہین کرتا ہے, اس پروگرام کو ہم نے اس اعتبار سے بائیکاٹ کیا کہ ہم شریک نہیں ہوں گے, باقی پروگرام ہو رہا ہے, دوسرے لوگ شریک ہو رہے تو ہو جائیں. حضرت آخری سوال یہ ہے کہ آپ مفتی ہیں اور اس حساب سے ہم لوگوں کو بتائیں کہ جس طرح سے اللہ کو ٹارگٹ بنایا جاوید اختر صاحب نے, اور جاوید اختر کے حمایت میں جو لوگ آ رہے ہیں, کیا ان لوگوں سے دوستی رکھنا چاہیے؟ دیکھیں جاوید اختر صاحب کی حمایت میں کس اعتبار سے آ رہے ہیں پہلے یہ دیکھنا ہے. اب اگر جاوید اختر صاحب کا ظاہر ہے انہوں نے کئی مرتبہ انہوں نے تو اللہ کو ٹارگٹ بنایا, ہاں, تو اگر کوئی ہمارے لیے وہ تو اگر کوئی مسلمان جاوید اختر صاحب کو ان کے غلط عقیدے میں سپورٹ کر رہا ہے, اللہ کی توہین اور گستاخی میں سپورٹ کر رہا ہے, تو ایسی صورت میں ہمارا اور ان سے تعلق صرف اس حد تک ہوگا کہ ہم انہیں دعوت دیں گے اور ان کی اصلاح کریں گے, انہیں بتائیں گے کہ آپ جو ہے جو گستاخی کر رہے ہیں اور گستاخی کو سپورٹ کر رہے ہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے, اس سے آپ اپنی آخرت کو تباہ کر رہے ہیں, آپ صحیح عقیدے کی طرف رجوع کر لیں. جاوید اختر صاحب اتنا سارا بیان بازی دیتے
नजर आते हैं, तो कोई आलिम उन पर फतवा जारी क्यों? देखिए, फतवा कहते हैं किसी सवाल के जवाब देने को। अगर किसी जगह पे किसी दारुल क़ज़ा में, दारुल इफ्ता में अगर बाकायदा ऑफिशियली कोई इस्तिफ्ता सबमिट किया जाता है कि भाई यहाँ पर ऐसा ऐसा सवाल किया गया, तो फिर उसके जवाब में जब मुफ्तियाने किराम जो है जवाब देते हैं, उसे फतवा कहा जाता है। तो मेरे ख्याल से मुतअद्दिद जगहों पे हुआ भी होगा, और अगर नहीं हुआ है तो जब सवाल किया जाएगा तो फिर उसके बाद जवाब आएगा। लेकिन एक होता है रिटन फॉर्म में फतवा दे देना, वो तो अपनी जगह पर है। और जावेद अख्तर साहब खुद ही एतराफ़ करते हैं कि वो मुसलमान नहीं है, खुद ही मानते हैं ना कि हम मुसलमान नहीं है, हमारा इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, हम एथिस्ट हैं, उनका खुद ही एतराफ़ है। तो अब इसमें मजीद किस फतवे की ज़रूरत है? मुझे नहीं लगता किसी फतवे की ज़रूरत है। जिस चीज़ की ज़रूरत है वो हम कर रहे हैं आपके ज़रिए से कि आइए डिबेट कीजिए। जज़ाकल्लाह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने ये वीडियो देखा, मुझे इतना अच्छा लगा। क्या उनके सवालात थे और उनके जवाब तो इतने हाजिर और इतने क्लियर, इतने समाधान से, इतने आराम से, इतनी रहमी से उन्होंने जवाब दिया। मुझे बहुत अच्छा लगा। मुफ्ती साहब की जवाबात के बारे में मैं क्या ही कहूँ, सवाल कम पड़ जाएंगे शायद उनके सामने। मुझे बहुत ही पसंद आया है। आगे देखेंगे नेक्स्ट क्या होता है क्या नहीं। इन्होंने अपनी तरफ से तो फुल क्लेरिफिकेशन दे दिया है कि इन्होंने क्यों इनको इनविटेशन दिया जावेद अख्तर साहब को, किस लिए, किस वजह से, पूरा इन्होंने मीडिया को बता दिया। सवाल तो शायद मीडिया के पास भी कम पड़ जाएंगे, लेकिन जवाब उतने थे उनके पास, और कितने अच्छे से जवाब दिया इन्होंने। पूरा क्लेरिफिकेशन दे दिया कि ऐसा है, ऐसा नहीं है, ये क्या है, ये क्या नहीं। मुझे बहुत ही अच्छा लगा ये सुनकर, ये देखकर। आप कमेंट्स में बताइएगा कि आपको कैसा लगा, और नेक्स्ट वीडियो के लिए आप कमेंट कीजिएगा कि हमें कौन से वीडियो पर रिएक्शन करना चाहिए। लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, और जो नहीं है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।